بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر خوش آمدید. سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے، کیا سفر کا مہینہ منحوس ہے؟ سامعین و ناظرین، صحیح البخاری میں حدیث پاک مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سفر کے مہینے کو منحوس سمجھنے کی کوئی حقیقت نہیں. سامعین و ناظرین، صدر الشریعہ بدر الطریقہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں اپنی کتاب بہار شریعت میں، ماہ سفر کو لوگ منحوس جانتے ہیں، اس میں شادی بیاہ نہیں کرتے، لڑکیوں کو رخصت نہیں کرتے، اور بھی اس قسم کے کئی کام کرنے سے پرہیز کرتے ہیں اور سفر کرنے سے گریز کرتے ہیں. خصوصاً ماہ سفر کی ابتدائی 13 تاریخیں منحوس سمجھی جاتی ہیں اور ان کو 13 تیزی کے نام سے جانا جاتا ہے. یہ سب جہالت کی باتیں ہیں.